ڈی پی او چارسدہ سہیل خالد نے موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں کا نوٹس لیتے ہوئے ڈی ایس پی تنگی سرکل قاضی عصمت اللہ خان کی نگرانی میں ایس ایچ او مندنی فضل داؤد خان، ایس ایچ او تنگی مظفر خان، ایس ایچ او عمرزائے کاشف خان اور دیگر پولیس افسران پر مشتمل ٹیم تشکیل دے کر موٹر سائیکل چوروں کے خلاف کارروائی کے احکامات جاری کر دیے۔ تنگی سرکل پولیس نے ڈی پی او چارسدہ کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے موٹر سائیکل چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز کر دیا ہے۔ ڈی ایس پی تنگی سرکل قاضی عصمت اللہ خان نے پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ تانا مندنی پولیس نے ایس ایچ او فضل داؤد خان کی نگرانی میں کارروائی کرتے ہوئے موٹر سائیکل چور گرفتار کر لیے، جن کے قبضہ سے 6 عدد 125 موٹر سائیکل برامد کر لیے ہیں، جبکہ تانا تنگی کے ایس ایچ او مظفر خان اور تانا عمرزائے کے ایس ایچ او کاشف خان کی نگرانی میں 2 ملزمان گرفتار کر کے 4 موٹر سائیکل برامد کر لیے گئے۔ ڈی ایس پی تنگی قاضی عصمت اللہ خان کا کہنا تھا کہ موٹر سائیکل چوری میں ملوث ملزمان محمد اللہ ولد ارشاد، ابراہیم ولد سبزدین، شایان ولد سرتاج اور نزار ولد حضرت محمد سے تانجات میں مزید تفتیش جاری ہے اور چوری میں ملوث دیگر ملزمان بھی جلد گرفتار کر لیے جائیں گے۔ ڈی پی او سے دا طرف نا سختی سر ہدایت شو پدی کہ منگی او ٹیم تشکیل کر آگا ٹیم ڈیر پتی ازائی سر کاروائی اکڑا لاؤ کم چیز منگا نوی طریقے دی دی تفتیش نو آگے او پدی تفتیش او درے والا ایسی چوگان دا سرکل پسطہ باندی جو بہترین کار کردے گی اکڑا لا پدی کے کم کسان چی گرفتار دی نزار ولد حضرت محمد سکنا شہیدہ مندنی شایان ولد سرتاج ہم دغزے او محمد ارشاد محمد ولد ارشاد سکنا یوسف بابا مومن ضلع مومن سر تعلق ساتھی داد والا کسان ابراہیم ولد سبزلی داد دیز سر تعلق ساتھی انشاءاللہ منگا دوینا 10 موٹر سائیکل ریکوری کری دی ودے کے 100 125 تھی او 170 دی مشترکہ نور ہم منگا انشاءاللہ مزید بدے کے بعد پیش رفت کو او انکشاف تے چی دینا نور ہم ریکوری اوشی او ز پولیس خپل ٹیم تا افریشیٹ کو ما چی پا دمرا لگ ٹیم کی او پا دمرا لگ وقت کی دمرا لویا کار کردگی اکڑلا چی 10 موٹر سائیکل منگا سرا اس دے ٹیم کی ریکور دی او انشاءاللہ مزید ہم منگا کوشش کو چی تفتیش کے نور نمونم دا سراؤتی دی چپاغے باندھے با منگ مزید کار کو انچ نو منگا پا دے کے باقیدہ طور باندھے نورو زلو سرا دا رکڑے دے رابطہ کڑے دا او امید دے چھے ابوی تم چاس دا رکڑی وی نو منگا سرا برابطہ کی دیما ہو یہی با نو کی دے شی چھے منگ دی جمع کو بیا نورو زلو والا دی ہو بیسی علاوہ دے پا دا کم چھے نشرا ہو دے دا پا دے کم کر دی ملزمان یواز د موټر سائیکل غلا نه بلکې د دې عادتن دا لغه دی چې دا آئس اډک هم دی۔ یاد رہے کہ تانا مندنی کے سچو فضل داؤد خان نے گزشتہ مہینے موٹر سائیکل چور گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 18 عدد موٹر سائیکل برامد کیے تھے، جن میں سے بیشتر کو مالکان کے حوالے کر دیا گیا۔